خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو، خدا کرے میرے ہر ایک ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو، زندگی وبال نہ ہو۔ جہاں جہاں تک یہ صدا یہ آواز پہنچ رہی ہے، تمام سننے والوں کو محمد یاسر کی جانب سے، FM 101 انٹرنیشنل کی پوری ٹیم کی جانب سے، دل کی گہرائیوں سے السلام علیکم۔ آج 22 نومبر 2007، رات کے 2:10 ہوئے، شب کے اس پہر پروگرام گنجائے شوق لیے آپ کا میزبان محمد یاسر ہوا کے دوش پر آپ کے ساتھ ساتھ پروگرام پروڈیوس کر رہے ہیں عقیل حیدر، ایگزیکٹو پروڈیوسر ہیں وحید شیخ، اور ہمیں کوآرڈینیشن حاصل ہے آج خالد سنبل کی۔ قاسمی اسپیشل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر احمد ندیم قاسمی، جو کہتے ہیں کہ خدا کرے کہ میری عرض پاک پر اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو، خدا کرے میرے ہر ایک ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو، زندگی وبال نہ ہو۔ احمد الدین قاسمی اردو ادب کا ایک بہت بڑا نام، قاسمی صاحب کی یہ دعا نہ جانے کب سے میں آپ تمام سننے والوں کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں، میرا یہ فرض ہے کہ آج کا پروگرام آپ میں ہم سب مل کر ان کو ڈیڈیکیٹ کریں۔ گر میری جستجو ہے تو میرا پتہ نہ پوچھ، اگر میری جستجو ہے تو میرا پتہ نہ پوچھ، دامان دشت سے کوئی ذرہ اٹھا کے دیکھ، انجام سب کا ایک صحیح راہ عشق میں، کچھ دیکھنا ہے مجھ میں تو تیور وفا کے دیکھ، تو بھی ایک آفتاب کا خالق ہے جنوں، تو بھی ایک آفتاب کا خالق ہے جنوں، چاکے سحر سے چاکے گریباں ملا کے دیکھ، ہاتھوں سے خون دھل نہ سکے گا تمام عمر، دستے بہار پر سے گل تر اٹھا کے دیکھ، ہر لفظ میں چھپے ہوئے چہرے پہ غور کر، اے فن شناس رنگ بھی میری صدا کے دیکھ، میری طرح کسی کو تو اپنا بنا کے دیکھ، میں رو رہا ہوں تو بھی ذرا مسکرا کے دیکھ، تو میرے بازوؤں میں نہیں میرے دل میں ہے، تو مجھ سے اتنا دور نہیں پاس آ کے دیکھ۔ میں تیرا کچھ نہیں مگر اے حسن بے نیاز، میں تیرا کچھ نہیں مگر اے حسن بے نیاز،
اپنا در زمین ذرا کھٹکھٹا کے دیکھ، آخر میں کیسے محو کروں دل سے تیری یاد، آخر میں کیسے محو کروں دل سے تیری یاد، خورشید کو جبین فلک سے مٹا کے دیکھ، تخلیق ہے میری یہ تیرا حسن خد و خال، آنکھوں کے آئینے میرے نزدیک لا کے دیکھ، اب رنگ لائے گا تیرا دشت وفا ندیم، اب رنگ لائے گا تیرا دشت وفا ندیم، سن زمزمے ہوا کے اشارے گھٹا کے دیکھ، لاہور کراچی کوئٹہ پشاور حیدرآباد سیالکوٹ، تمام سننے والوں کو جو ہمیں سن رہے ہیں سیٹلائٹ پر وطن سے باہر، آپ تمام سننے والوں کو خوش آمدید کہوں گا اور بتاتا چلوں کہ یہ صدا یہ آواز بلند ہو رہی ہے آپ کے پیارے وطن پاکستان کے خوبصورت سے دارالخلافہ اسلام آباد سے، اور آج ہم خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں پاکستان کے ایک بہت بڑے نام محترم جناب احمد عظیم قاسمی کو، سو آج کا پروگرام قاسمی صاحب کے نام ہے، آپ جب پروگرام میں آئیں صرف قاسمی صاحب کا کلام لے کر آئیں گے، جی لسن صاحب کو بتاتے چلیں کہ ویسے تو قاسمی صاحب کی سالگرہ ہوتی ہے 20 نومبر کو، لیکن فیض صاحب کی وفات کے بعد قاسمی صاحب نے اپنی سالگرہ جو ہے وہ 21 نومبر کو منانی شروع کر دی تھی، انہوں نے کہا کہ فیض جس دن کا انتقال ہوا اس دن میں خوشی نہیں منا سکتا، قاسمی صاحب آج ہم میں نہیں لیکن ان کی آواز ان کی تحریر تا قیامت آپ اور مجھ جیسے بہت سو کے لیے مشعل راہ رہے گی۔ قاسمی صاحب 20 نومبر 1916 کو پیدا ہوئے شاہپور میں، ۱۹۵۰ سے لے کر 1970 تک جیل کی صحبتیں بھی انہوں نے کاٹی، پروگریسو رائٹرز موومنٹ کے ممبر بھی رہے، 1968 میں پرائڈ آف پرفارمنس حاصل کیا، پاکستان اکیڈمی آف لیٹرز کی طرف سے لائف ٹائم اچیومنٹ اوارڈ، اور سب سے بڑا سول اعزاز ستارہ امتیاز بھی حاصل کیا۔ قاسمی صاحب کی شاعری اور ان کی نثر اردو ادب کا ایک بہت بڑا خزانہ ہے، آج کے پروگرام میں میری کوشش یہ ہوگی کہ جس طرح ہم نے فیض کو ٹریبیوٹ پیش کیا تھا بالکل ویسے ہی آج قاسمی صاحب کو ہم ٹریبیوٹ دیں، خراج عقیدت پیش کریں، وہ کہ قاسمی صاحب نہیں ہیں لیکن ان کی صاحبزادی ناہید قاسمی اور ایک بیٹا نعمان، ہم کوشش کریں گے کہ آج کے پروگرام میں ان کی صاحبزادی ناہید قاسمی سے بھی بات چیت کریں، کچھ ان کے ابا کا احوال، کچھ ان کی زبانی، کچھ قاسمی صاحب کی زندگی کے حوالے سے کچھ بات چیت، کچھ ان کا کلام ناہید قاسمی سے سنیں، اس کے علاوہ اسلام آباد کے بہت اچھے شاعر پروفیسر
मोहतरम जनाब कमाल पाशा राज साहब से भी बात करेंगे और कुछ कासिम साहब की बातचीत होगी। इस पहले कलाम के बाद हम 111-0101-1100-101 और 920-2540-920-2540 पर आपसे लाइव बातचीत भी करेंगे। कहते हैं कि बाज़मीर कौमें जो हैं वो अपने मोहसिनों अपने बड़ों को भूलती नहीं है। मैं तवक्को करूंगा कि आप भी कासमी साहब का खूबसूरत कलाम लेकर आएंगे प्रोग्राम में। कासमी साहब कहते हैं कि बिगड़ के मुझसे वो मेरे लिए उदास भी है, बिगड़ के मुझसे वो मेरे लिए उदास भी है, वो जूद रंज तो है पर वफा शनास भी है। तकाजे जिस्म के अपने हैं दिल का अपना मिजाज, वो मुझसे दूर है और मेरे आस पास भी है। न जाने कौन से चश्मे हैं मावराए बदन के पा चुका हूं जिसे, मुझको उसकी प्यास भी है। वो एक पैकरे में इंतखाब है वो कि उसकी हुस्न पे बातिन का इनेकास भी है। नदीम उसी का करम है कि इस दर्द से मिला, वो एक दर्द मुसलसल जो मुझको रास भी है।
अपने दिल का अपना मिजाज। जी कलाम है अहमद अनीम कासमी का, अपने आवाज है सलामत अली की। अपना मिजाज बिगड़ के मुझसे वो मेरे लिए उदास भी है, मेरे आस पास भी है।